लाउंज में बिल्कुल सामने यमुना बैठी टीवी देख रही थी। जैन के गुमान में दूर दूर तक यह बात न थी कि वह उस वक्त यहाँ मौजूद हो सकती है। एक लम्हा ठिठक कर उसने थोड़ी ऊंची आवाज में सलाम किया। बहरहाल अंदर तो वह आ ही चुका था और रुबीशा उसे देख भी चुकी थी, जो किचन से बाहर निकली थी। अरे आप अपने मायों के दिन भी चैन नहीं आपको? जैन ने हमेशा वाली बेतकल्लुफी के साथ हाथ में पकड़ा शॉपर्स फ्रीजर खोलकर अंदर रख दिया। अम्मी सो रही हैं, अब उठने वाली होंगी। सुबह सवेरे से उठी हुई थीं, फिर 9 बजे ही आंख लग गई। उसे कांच का गिलास पकड़ाते हुए वह कनखियों से बार बार यमुना को देख रही थी, जिसने सलाम के जवाब में मुड़कर एक नजर तक उस पर नहीं डाली थी। चाय लाऊं आपके लिए या ठंडा? वह बोलते बोलते रुक गई। जैन उसकी आंखों में झांक रहा था। तुम रोई हो रुबा? उसने नर्म लहजे में पूछा। वह बोलते बोलते रुक गई। वह अब तक उसकी आंखों में देख रहा था। यमुना ने खामोशी से मुड़कर उन्हें देखा और खामोश हो गई। कुछ खामोश मोहब्बत के लम्हे उन दोनों की आंखों में झांकते रहे। रुबीशा उसके होंठ देख रही थी, वह उसकी आंखें और यमुना उन दोनों को। फिर उसके निगाहें झुका ली, न इनकार किया न इकरार, मगर वह जवाब ले चुका था। इतने अनमोल मोती यूं रुलाने के लिए नहीं है रुबीशा, इन्हें किसी खुशी के वक्त के लिए संभाल कर रखो। वह बोलते हुए सोफे से टेक लगा गया। आइसक्रीम लाया हूँ, फ्रिज में रखी हुई है। उसका अंदाज हल्का फुल्का हो चुका था। ओह क्या जरूरत थी, मैं समझी आपने सिर्फ पानी लिया है। सिर्फ पानी ही तो लिया है। उसने मुस्कुराहट दबाकर गिलास तिपाई पर रख दिया। और जरूरत क्यों नहीं थी, मेरा दिल चाहा मैं ले आया। तुम्हें कोई प्रॉब्लम है? आखिर में वह कुछ जता कर बोला। जानता था यमुना जो वापस टीवी की तरफ मुड़ चुकी है उन्हीं को सुन रही है पूरे ध्यान से। नहीं भाई, मुझे क्या प्रॉब्लम होगी? रुबीशा हल्के से हंस दी। खैर तुम क्या कोई भी मेरी यहाँ आने पर ऐतराज नहीं कर सकता। यह मेरे चचा का घर है। जब जी करेगा आऊँगा और जो दिल करेगा लाऊंगा और यहीं बैठकर खाऊंगा। यमुना ने रिमोट पटका और उठकर अंदर की तरफ बढ़ गई। और दुश्मनों का दिल जलाऊंगा। आखिरी जुमला उसने धीरे से रुबीशा की तरफ झुककर कहा। न चाहते हुए भी उसकी हंसी निकल गई। जैन एक लम्हे के लिए खो सा गया। वह मेरे दुश्मन नहीं है, वह मेरे अपने हैं। अपने हैं मगर भला ना चाहते हुए हो तो क्या फायदा? रुबा जानती थी उसे अम्मी या यमुना से कोई शिकायत नहीं। वह नहीं तो क्या हुआ, अल्लाह तो है भला चाहने वाला। रुबा ने मुस्कुराते हुए आंखों की नमी साफ की। जैन गहरी सांस भरकर संजीदगी से सर झुका गया। कुछ लम्हे खामोशी दोनों के गमगीन चेहरे को तकती रही, जहां जिंदगी का सबसे अनमोल खजाना छिन जाने का पहाड़ जितना बड़ा दुख था। चलता हूँ, चचा को सलाम कहना। रुबा कुछ कहना चाहती थी, जभी अंदर से एक अजनबी सी चीखती हुई आवाज आई। जैन एकदम चौंक सा गया। तबीयत कैसी है अब उसकी? बेहतर है, रुबा सर झुकाकर दुख से बोली। उसके चेहरे पर छाए उदासी के मामूली से साए भी जैन को बेचैन करने के लिए काफी थे। आज किसी वक्त या कल उसकी दवाएं दे जाऊंगा, उसने बोलते हुए कदम बढ़ाए। फिलहाल जरूरत नहीं, मैंने मंगवा ली थी। वह दरवाजे के करीब पहुंच चुका था। एकदम पलटा। क्यों? उसकी आवाज में थोड़ी नाराजगी झलक आई। सॉरी, रुबा जैसे उसकी रग रग को जानती थी। मैंने सोचा आप शादी की वजह से बिजी होंगे तो। उसकी निगाहें नीची थीं। तुमने कभी यह नहीं सोचा कि मैं तुम्हारे लिए हर काम को पीछे कर सकता हूँ? मैं जानती हूँ, न सोचने की जरूरत है न आजमाने की। उसने यूं ही झुकी निगाहों से धीरे से बोलकर दरवाजे की चौखट पर हाथ रखा। जैन की आंखों ने चुपके से दहलीज पर सिमटी जुदाई की तपती दोपहर को देखा और पीछे मुड़ गया। शाम में आना जरूर, मैं तुम्हारा इंतजार करूंगा। ये उसकी पीठ देखती रही। यह तक कह नहीं सकी कि आप अपने मायों की रस्म में निकाह के वक्त बजाय बीवी के किसी और का इंतजार क्यों? वह उससे पूछ भी लेती, मगर डैशबोर्ड पर महकते गजरों से निगाह हटा पाती तब। गाड़ी नजरों से ओझल हो गई और मंजर उसकी निगाहों में जम गया। नाश्ते की टेबल पर अम्मी के सिवा कोई न था। उसने शिद्दत से यह बात महसूस की। बाबा कहाँ हैं अम्मी? अभी सो रहे हैं। वह सीरियस सी थीं। सब ठीक तो है? ऑफिस नहीं जाना? उसने
اس کے ہاتھ رک گئے. جائیں گے رات ذرا سر میں درد تھا تو. لو مجھے بتایا نہیں آپ نے, میں رات کو ہی ڈاکٹر کے پاس لے جاتا. ارے نہیں. امی بات کی سنجیدگی کو کم کرنے کے لیے ذرا سا مسکرائیں. اتنا زیادہ نہیں تھا, اور ویسے بھی تم تو شام سے ہی کمرے میں بند تھے. انہوں نے کچھ جتایا نہیں تھا, پھر بھی وہ شرمندہ سا ہو گیا. تمہارے بابا کہہ رہے تھے بلال کو ایسے بیہیو نہیں کرنا چاہیے تھا. وہ خود گئے تھے ہانیہ کو چھوڑنے. شاید وہیں سے واپسی پر انہیں درد شروع ہو گیا تھا. رات میں ڈرائیونگ آئی سائٹ پر افیکٹ کرتی ہے نا. ان کا لہجہ اب بھی سادہ تھا, مگر وہ شرمندہ ہو گیا. سوری امی, میں بابا سے ایکسکیوز کر لوں گا. اس کی ضرورت نہیں, وہ کوئی ناراض تھوڑی ہیں. پھر بھی وہ اپنے ماں باپ کا اکلوتا مگر بے حد فرما بردار بیٹا تھا. زندگی میں شاید ہی اس نے کسی معاملے میں ماں باپ کی خواہش پر اپنی مرضی کو اہمیت دی ہو. ریحان سعدی اور بیگم آمنہ ریحان اس معاملے میں اپنے آپ کو بہت خوش قسمت سمجھتے تھے. شاہ نور اور بلال ان دونوں ہی بچے بہت نیک تھے. انہوں نے اپنی اولاد کی تربیت بہت دھیان اور احتیاط سے کی تھی. ان کی محنت اور دیکھ بھال کا ہی نتیجہ تھا کہ دونوں بچے خاندان میں اچھے جانے اور مانے جاتے تھے. تعلیم کے میدان میں بھی کسی سے کم نہیں تھے. شاہ نور میڈیکل کالج میں پڑھ رہی تھی, بلال CA کر رہا تھا اور فائنل سیمسٹر سے فارغ ہوا ہی چاہتا تھا. ربیشہ مایوں کے فنکشن میں نہیں جا سکی. صبغہ کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی. آج ہی زین کے نکاح کی رسم بھی ادا ہونے والی تھی. صبغہ لگاتار 1 ہفتے سے کھانس رہی تھی. ساری دوائیں بدلتے موسم کی شدت کے آگے بے اثر ہو چکی تھیں. اس کا بہانہ ربا کو وہاں جانے سے روکنے کے لیے کافی تھا. یمنا جو صبح سے امی کے یہاں آ کر رکی ہوئی تھی, اس کا ارادہ سن کر بے اختیار ایک اطمینان بھری سانس نکالی. ربیشہ نے اس کے اطمینان کو محسوس کیا اور اس کی احتیاط پسند طبیعت کی بے عقلی پر دل ہی دل میں ہنس دی. آج زین ایک نئی زندگی میں قدم رکھنے والا تھا. اس کے بعد بھی, اس کی زندگی کسی اور کی امانت ہو جانے کے بعد بھی اگر یمنا کو اس کی طرف سے کسی قسم کی خیانت کا ڈر تھا تو ربیشہ اس کی ذہنیت پر افسوس کے سوا اور کچھ نہیں کر سکتی تھی. یمنا جو بچپن سے زین کو جانتی تھی اور جو یہ بھی جانتی تھی کہ وہ وعدہ خلاف ہے اور نہ جھوٹا. بہت کم عمر میں اس نے کبھی خود سے اور ربیشہ سے اس کا خیال رکھنے کا وعدہ کیا تھا. اس وقت جب اس کی جڑواں بہن صبغہ اپنی کمزوری کی وجہ سے سیڑھیوں پر لڑکھڑائی تھی اور اسے بچانے کے چکر میں ربیشہ لڑھکتی ہوئی پہلی سیڑھی سے آخری سیڑھی تک جا پہنچی تھی. اس وقت ربیشہ اور زین کے پاپا ایک ہی گھر میں رہتے تھے اور دادی زندہ تھی. تب انہوں نے ایک دھمکا زین کی کمر پر جڑ دیا تھا, اور تو اتنا بڑا ہو کر بھی گھوڑوں کی طرح دیکھتا رہا, یہ نہیں کہ جلدی سے اٹھا لیتا. کتنا خون بہہ. ارے ماں جی, اب اتنا بڑا بھی نہیں ہے, بچہ ہی ہے. بڑی امی کو شاید اسی دن سے ربیشہ کا وجود کھٹکنے لگا تھا جس دن سے زین کے دل میں اس کی کوئی خاص جگہ فکس ہوئی تھی. کون سا وہ جا کر اس کا بہنے والا خون روک لیتا. سب کی فکروں سے بے خبر اس کی بڑبڑاہٹ دیر تک جاری رہی, تب سے اب اور آج تک, جبکہ ربیشہ کے بجائے کوئی اور اس کی بیوی بننے جا رہی تھی. زین نے خود سے اور ربیشہ سے کیا ہوا وعدہ نبھایا تھا. صرف یمنا نہیں, سارا گھر بلکہ سارا خاندان اس بات کا گواہ تھا. زین کو جان گویا روبا میں بند تھی. اس کی خوشی زین کی خوشی تھی اور اس کے آنسو زین کی تکلیف. زندگی ہر موڑ پر, ہر قدم پر, ہر جگہ زین نے کسی کانچ کی گڑیا کی طرح ربیشہ کو سنبھالا تھا. کبھی کوئی غلط نگاہ اور بری نیت اس پر پڑنے نہیں دی تھی. سب کے خود سے مان لینے کے باوجود زین شادی کی عمر کو پہنچے گا تو یقیناً ربیشہ کے سوا کوئی اس کی پسند نہ ہوگا. زین نے کبھی فیوچر کے حوالے سے ربیشہ کو کوئی خواب نہیں دکھائے تھے. باقاعدہ پرپوز نہیں کیا, کبھی آئی لو یو نہیں کہا, تو کیا اس سب کے بعد بھی کسی کے دل میں اب اس کے لیے کوئی غلط خیال آ سکتا تھا؟ اب جبکہ وہ زندگی بھر کسی کے لیے کسی اور کا ہونے جا رہا تھا, اپنا برسوں پرانا خواب چھوڑ کر زندگی کی راہ پر آگے بڑھ رہا تھا. اور اگر کوئی اب بھی اس کے بارے میں غلط سوچے تو ایسی ذہنیت کا کوئی کیا علاج کرے جس کے فطور کو پہاڑ بنانے کے لیے کسی رائی کے دانے کی ضرورت نہ تھی. تم آئی نہیں ربا,
کیوں؟ امید کے مطابق رات گئے فنکشن کے ختم ہونے کے بعد زین کا میسج اس کے نام آ چکا تھا۔ اس نے صبح ہونے کا انتظار نہیں کیا، اس سے کیا بھی نہیں جاتا۔ روبیشا نے اسکرین پر چمکتے الفاظ کو دیکھا، پھر آنکھوں کے ساتھ سیل آف کر کے تکیے کے نیچے دبا دیا۔ اس کی بلا سے وہ ساری رات جاگے، اب یہ سلسلہ ختم کرنا ہی تھا۔ خود وہ تکیے میں سر چھپائے جانے کب تک روتی